माँ बाप के 3 अमल अपनी औलाद की ज़िंदगी खतरे में डाल देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक औरत ने पूछा, क्या मेरे भी ऐसे अमाल हो सकते हैं जो मेरी औलाद के लिए खतरे का बाश बन सकते हो? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि माँ बाप के 3 ऐसे काम जो औलाद को मौत के मुंह तक ले जाते हैं। वो 3 अमाल ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम की हदीस में ये बात रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं माँ बाप को इस दुनिया में ज़िंदा पाता और मैं ईसा की फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहा होता और मेरे माँ या बाप में से कोई मुझे आवाज़ देता तो मैं नमाज छोड़कर उन्हें लब्बैक कहता। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने हिजरे में मौजूद थे कि एक बूढ़ी औरत आई और अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी 2 ही औलाद हैं, एक बेटा और एक बेटी। वो दोनों ही नाफरमान हैं और अक्सर बीमार रहते हैं। मेरी बेटी का रिश्ता देने के लिए कोई तैयार नहीं और मेरे बेटे को कोई रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं जिससे उनकी ज़िंदगी में बरकत आए, वो अमल उन्हें नफ़ा दे और वो मेरी नाफरमानी भी ना करे और वो सेहत याब भी हो जाए। मैं ऐसा कौन सा काम करूं क्योंकि वो दोनों नाफरमान हैं, मेरा कहना नहीं मानते। मेरा बेटा शराब और दीगर गुनाह भी करता है। वो दोनों इस्लाम के मुताबिक अमल नहीं करते। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताइए जिससे वो दोनों राह रास्त पर आ जाए, दोनों के रिश्ते भी हो जाए, वो फर्मा बरदार भी बन जाए और दोनों सेहतमंद भी हो जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस औरत से फरमाया, माँ बाप के 5 ऐसे गुनाह हैं जिनकी सज़ा औलाद को भी मिलती है। ये 5 आमाल ऐसे हैं जिनसे औलाद का ताल्लुक जुड़ जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अगर माँ बाप ये आमाल करते हैं तो उनके आमाल की सज़ा में औलाद भी शरीक कर दी जाती है। उस खातून ने पूछा, वो 5 आमाल कौन से हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, पहला अमल, जिस घर में वालिदैन कुरान मजीद को समझने के बावजूद उसकी तिलावत न करें, तो ऐसे वालिदैन तो अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक़ होते ही हैं, लेकिन इसकी सज़ा उनकी औलाद को भी मिलती है। ऐसे वालिदैन की औलाद नाफरमान और बेहया हो जाती है। आप अपने घरों में देखिए कि कुरान मजीद, जो कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जो क़यामत तक के मुसलमानों के लिए हिदायत का सर चश्मा है। लेकिन अफसोस कि हम सिर्फ रमज़ान में कुरान को पढ़ते हैं या फिर जब कोई फौत हो जाए। कुरान मजीद हमारे घरों में मौजूद तो होता है और इस पर धूल जम जाती है, मगर हम इसे खोल कर पढ़ने की कोशिश नहीं करते। हमें चाहिए कि इस मुक़द्दस किताब की तिलावत करें ताकि हमारे घरों में अल्लाह ताला रहमत और बरकत नाजिल फरमाता रहे। जो माँ बाप कुरान को समझने के बावजूद नहीं पढ़ते, उनकी औलादें बेहया और तंगदस्त हो जाती हैं। नंबर 2, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जिस घर में माँ बाप रोज़ाना लड़ते हैं और एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, वहाँ शैतान ही डेरा डालता है, फरिश्ते नहीं, और शैतान उनको हर वक्त भड़काता रहता है। आप खुद सोचें कि जिस घर में हर वक्त शैतान का बसेरा हो और फरिश्ते वहाँ ना आए, तो ऐसा घर तो जहन्नुम ही होगा, क्योंकि फरिश्ते तो यहूदियों और मुशरिकों के घरों में नहीं आते। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अक़दस है, एक दूसरे को गालियाँ देना इस्लाम में हराम है। वालिदैन को देखकर औलाद जवान होती है। जैसा अमल वालिदैन का होगा, औलाद भी वैसी ही होगी। जिन बच्चों ने सारी उम्र अपने वालिदैन को लड़ाई झगड़ा करते और गालियाँ देते देखा हो, तो ऐसी औलाद से वालिदैन कैसे तवक्को रख सकते हैं कि वो फर्मा बरदार होगी। इसीलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि वालिदैन को चाहिए कि दीन इस्लाम में बातचीत के जो तरीके बताए गए हैं, उन पर अमल करें ताकि उनकी औलाद की तरबियत दुरुस्त तरीके से हो। इस तरह आपकी औलादें नाफरमान और बेहया नहीं होगी। अपने घरों में नेकी की बातें फैलाएं, अपनी औलाद को नेकी का दर्स दें। अपनी बेटी को हज़रत फातिमा तो ज़हरा और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वाक़यात सुनाया करें, उनकी ज़िंदगी के मुतालिक बताया करें, ताकि हमारी बेटियां बाहया और पर्दादार बन सके।
نمبر 3، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ والدین کی بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولاد پر بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ حدیث صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پردہ کرنے والی عورت پر جنت واجب ہے، جبکہ بے پردہ عورت پر جہنم واجب ہے۔ جس گھر میں بے حیائی اور بے پردگی ہوتی ہے، وہاں اللہ کے فرشتے ایسے گھر کے رہنے والوں کے لیے بد دعا کرتے ہیں، اور شیطان ایسے گھروں کو اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں۔ جہاں بے پردگی عام ہو، ایسے گھر کی اولاد بے حیا، نافرمان اور غلط کاموں کا شکار ہو جاتی ہے۔ یہی نہیں بلکہ پریشانیاں اور مصیبتیں ایسی اولاد کا مقدر بن جاتی ہے، اور یہ سب ان کے والدین کی بے حیائی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس گھر میں بے حیائی ہوتی ہے، وہاں اللہ کی برکت اور رحمت نہیں ہوتی۔ ایسے والدین کی اولاد فتنے اور بلاؤں سے محفوظ نہیں رہ سکتی، کیونکہ اللہ کے فرشتے جو ان فتنوں کو روکتے ہیں وہ اس گھر سے چلے جاتے ہیں۔ ایسی اولاد والدین کی نافرمانی کرتی ہے اور ہمیشہ پریشانی میں مبتلا رہتی ہے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ پردے کا خاص خیال رکھے تاکہ ان کی اولاد بھی ان کی پیروی کرے۔ آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ آپ کے ارد گرد جو ماں باپ پردے کا خیال نہیں رکھتے، ان کی باتیں زبان زد عام ہوتی ہے۔ اکثر عورتیں یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ پردہ دل کا ہونا چاہیے۔ ایسی عورتوں کو اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے۔ کیا ان کا دل حضرت فاطمہ زہرا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے دل سے زیادہ پاک ہے؟ اگر ان کے لیے پردے کا حکم تھا تو آج کی خواتین اپنے آپ کو کس جگہ پر دیکھتی ہے؟ ناظرین، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بتائیے اور انہیں سمجھائیے کہ ان کی رول ماڈل کون ہونی چاہیے۔ آپ کو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا ایک واقعہ سناتے ہیں۔ شادی کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کو گھر لے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک نابینا صحابی بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چہرے کو ڈھانپ لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹی فاطمہ، یہ صحابی تو نابینا ہیں، آپ نے چہرہ کیوں ڈھانپ لیا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، بابا جان، مجھے غیر محرم سے پردے کا حکم دیا گیا ہے، نہ کہ ان افراد سے جن کو نظر آتا ہے۔ ناظرین، یہ یہودیوں کی چال ہے کہ جدت کے نام پر بے حیائی کو مسلمانوں کے معاشرے میں پروان چڑھایا جائے۔ لہٰذا اس دور میں جتنا ہو سکے اپنی اولاد کو صحابہ کرام اور اہل بیت کی زندگیوں کے متعلق بتائیے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، وہ والدین جو کسی دوسرے کی اولاد کے بارے میں برا سوچتے ہوں، انہیں دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ دوسرے کی اولاد کے بارے میں برا سوچیں گے تو ان کی اپنی اولاد بھی اس برے عمل سے محفوظ نہیں رہ پائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کے لیے برا کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت رحمان اور رحیم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ماں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے۔ اگر تم کسی کی اولاد کو پریشانی میں ڈالو گے تو اللہ تعالیٰ وہی نظریہ تمہاری اولاد پر مسلط فرما دیتا ہے، کیونکہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ جیسا تم دوسروں کی اولاد کے متعلق سوچتے ہو، اللہ تعالیٰ وہی نظریہ دوسرے کے ذہن میں تمہاری اولاد کے متعلق بنا دیتا ہے۔ جیسا تم کسی کی بیٹی کے بارے میں چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ ویسا ہی تمہاری بیٹی کے ساتھ کرتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، فلاں صحابی ایک عورت کو چھپ چھپ کر دیکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا، اس صحابی کو بلا کر لاؤ۔ جب وہ صحابی آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تم اپنے گھر کی حفاظت کی ذمہ داری چھوڑ گئے ہو کیا؟ صحابی نے جواب دیا، نہیں، میں تو اپنے گھر کی آپ کے فرمان کے مطابق نگہبانی کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ گھر جا کر دیکھو کیا تمہارا گھر محفوظ بھی ہے یا نہیں۔ وہ صحابی جب اپنے گھر گئے تو دیکھا کہ ان کے گھر کی ایک دیوار گر چکی ہے۔ وہ صحابی واپس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم کسی کی عورت کو دیکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے گھر کی دیواریں گرا دے گا۔
دوسروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں سمجھو، ہر بہن کو اپنی بہن سمجھو، تاکہ تمہاری عزت بھی محفوظ رہ سکے۔ نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو والدین اپنے گھر میں حلال و حرام کا فرق نہ کرتے ہو، ان کی اعمال کی سزا ان کی اولاد کو ملتی ہے۔ حرام صرف یہ نہیں کہ حرام جانور کھا لیا جائے یا کوئی حرام چیز کھا لی جائے، یہ تو قطعاً حرام ہے۔ حرام وہ بھی ہے جو حلال کو حرام کر کے کھایا جائے، کسی کو دھوکہ دے کر فراڈ کر کے یا کسی غریب و مسکین کا حق کھا لیا جائے تو یہ بھی حرام ہے۔ اگر والدین اپنی اولاد کو حرام مال کھلائیں گے تو ان کی اولاد نافرمان، بے حیا اور بیماریوں میں مبتلا ہو جائیں گی۔ آج کل یہ بیماری ہمارے معاشرے میں عام ہو گئی ہے کہ لوگ حرام کھا کر اسے حلال سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، اور مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔